सुबहान अल्लाहि व बिहम्दिही अदद खल्किही व रिदा नफ्सिही व ज़ीनत अर्शिही व मिदाद कलिमातिही। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ के साथ प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन जो हमारा आज का सेशन है, अल्लाह रब्बुल आलमीन इससे ना सिर्फ ये कि मेरे और आपके इल्म में इजाफा करने वाला हो, बल्कि मेरे और आपके अमल को भी जो है वो इससे महमीज मिले। हम इसमें इस सेशन के बाद जो है वो अपने अमल के अंदर भी जो है वो बेहतरी पाएं, हमारी प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत में इजाफा हो, और हम प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इखलाक को, उनकी आदात को, उनके तौर तरीकों को जो है वो अपनाने वाले हों। प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब दावत का आगाज किया, तो जब प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत मिली, तो फर्स्ट 3 इयर्स हम जानते हैं कि प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनफरादी मुलाकातें की, 1 to 1 बेसिस पे लोगों को जाके जो है वो दावत दी। खुले आम मजमू में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दावत नहीं देते थे। फिर उसके बाद तीसरे साल के अख्ताम पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया कि अब आप जो है वो अलल ऐलान जो है वो लोगों को दावत देना शुरू करें, एक क्लोज सर्कल से बाहर निकलें। उसके बाद से यानी कि 4 नबी से प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब तक कि मदीना हिजरत नहीं कर ली, हर साल हज के मौके के ऊपर प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है हज के मौके पर जो काफिले आया करते थे, जो कबीले आया करते थे, जो अफराद आया करते थे, प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद चलकर उनके पास जाते और प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको इस्लाम की दावत देते थे। इनिशियली यानी अंटिल द 10th नबी, यानी नबूवत के शुरू के 10 सालों में प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ लोगों को इस्लाम की तरफ बुलाते थे। लेकिन फिर 10वें साल के बाद, ताइफ से वापसी के बाद, हमने पिछली क्लास में देखा था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कबीलों के पास जाते और उनसे इस्लाम लाने के अलावा हिमायत की तलब करते थे। रिवायत में जो अरबी अल्फाज आते हैं वो ये आते हैं कि यारिदु नफ्सहु, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद को पेश करते थे। प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कबाइल से कहते हैं कि वो इस्लाम की दावत पर लब्बैक कहें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने कबीले में जो है वो शामिल करें, अपने इलाके में लेकर चलें, और इस दावत दीन की दावत को आगे फैलाने में प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद करें, क्योंकि कुरैश जो है वो ऐसा करने से प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रोक रहे हैं। हमने लास्ट क्लास में देखा था कि प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरे अरब के अंदर ईस्ट टू वेस्ट एंड नॉर्थ टू साउथ, 1 या 2 कबीलों को नहीं, यानी मुतअद्दिद कबीलों को प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है वो दावत दी। इसमें से प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक कबीला बनु हनीफा के पास गए, और मुरखीन ये कहते हैं, हिस्टोरियंस ये कहते हैं कि सबसे जो बुरा सलूक था वो इस कबीले के अफराद ने प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किया। प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इंसल्ट की, बड़ी सख्ती से प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो है वो उन्होंने गुफ्तगू की। और ये वो कबीला है जिसके अंदर मुस्लिमा कज़ाब जो है उसने, यानी मुस्लिमा कज़ाब जो है उसका ताल्लुक जो है वो बनु हनीफा से था। और हम जानते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के आखिरी यानी अयाम के अंदर इस शख्स ने जो है वो नबूवत का दावा किया था, और फिर अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु ने जो है वो उसके फितने को जो है वो कुचला था। इसी तरह से प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक कबीला बनी आमिर बिन साहसा के पास भी गए थे, और उस शख्स उस कबीले का एक जो लीडर था, बहीरा बिन फरास, उसको जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत दी थी तो वो इतना इम्प्रेस हुआ था नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत से भी और प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत से भी कि उसने कहा कि अगर ये शख्स मुझे मिल जाए
تو میں پورے عرب کو جو ہے وہ نکل جاؤں. یعنی کہ اس کی دعوت میں بھی بہت پاور ہے. یہ دعوت بھی کوئی بڑا نتیجہ نکالے گی, یہ غلبہ پائے گی. اور یہ شخص بھی جو ہے وہ ایکسٹرا آرڈنری کوالٹیز کا مالک ہے. لیکن وہ شخص جو ہے وہ پولیٹیکل گینز کے لیے جو ہے وہ سوچ رہا تھا. اس کا انٹرسٹ اسلام کی دعوت میں, اس کے عقائد میں نہیں تھا, اس کی جو اخلاقی تعلیمات تھیں اس میں نہیں تھا. تو باوجود اس کے کہ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس وقت جو ہے وہ ڈیسپریٹلی جو ہے وہ پروٹیکشن کی ضرورت تھی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ یعنی اس کی اس بات کے اوپر پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب وہ کہتا ہے کہ اچھا, اگر ہم نے آپ کو سپورٹ کیا اور آپ کو پاور مل گئی تو کیا آپ کے بعد وہ پاور ہمیں مل جائے گی؟ تو پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بہت اسٹریٹ فارورڈ اس کو بتا دیتے ہیں کہ یہ پولیٹیکل پاور میرے بعد کس کے پاس جائے گی, یہ فیصلہ میں کرنے والا نہیں ہوں. میں تو صرف اللہ کا رسول ہوں. میرے بعد یہ اللہ رب العالمین ڈیسائیڈ کریں گے کہ یہ پاور اب کس کے پاس جائے گی. تو اسلام کو جہاں پولیٹیکل پاور چاہیے اپنے دین کی خوبصورتی تاکہ لوگ دیکھ سکیں, وہاں اسلام کو وہ جو پولیٹیکل پاور لے کر آنے والے لوگ ہیں وہ ایسے لوگ بھی چاہیے جن کے اندر خلوص ہو اس پولیٹیکل پاور کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے بھی. ورنہ پھر کیا ہوتا ہے کہ اگر غلط لوگوں کے ہاتھوں میں جو ہے وہ پولیٹیکل پاور آ جائے تو اس سے اصلاح کے بجائے کیا ہوتا ہے, فتنہ پھیلتا ہے, فساد پھیلتا ہے. اچھا, اور اس قبیلے کے ہم نے دیکھا تھا کہ یہ قبیلہ جو ہے وہ ریجیکٹ کر دیتا ہے پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کو. اور جب یہ قبیلے کے لوگ واپس جاتے ہیں تو اپنے ایک بوڑھے شخص کو سارا احوال بتاتے ہیں, اور وہ شخص بڑا افسوس کرتا ہے اور وہ یہ بات کہتا ہے کہ تم نے یعنی بنی اسماعیل میں سے ایک شخص نے نبوت کا دعویٰ کیا اور تم نے جو ہے اس کے دعوے کو رد کر دیا, تم نے ایکسیپٹ نہیں کی اس کی دعوت. کیونکہ بنی اسماعیل میں سے تو کبھی کسی شخص نے جو ہے وہ نبوت کا دعویٰ نہیں کیا. یعنی عرب جو ہیں وہ تو پڑھے لکھے لوگ نہیں ہیں, وہ تو نبوت کی ٹرم سے واقف نہیں ہیں. تو اگر کوئی شخص یہ دعویٰ کر رہا ہے ان میں سے تو یقیناً جو ہے وہ سچا ہوگا. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ بنی شیبان بن سالبہ کا بھی ہم نے لاسٹ کلاس میں جو ہے وہ قصہ دیکھا تھا کہ بنی شیبان بن سالبہ کے پاس بھی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دعوت کے لیے گئے تھے. بڑا اچھا قبیلہ تھا, بڑا آنریبل قبیلہ تھا, بڑے نوبلز تھے اس قبیلے کے اندر. پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دعوت پیش کی تو ان کے دل کو بڑی اچھی لگی, قرآن کا پیغام ان کو بڑا خوبصورت لگا. کہا کہ یہ تو انسانوں کا کلام نہیں ہے, یہ تو یقیناً یعنی الہی کلام ہے. لیکن پھر انہوں نے معذرت کی کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب انہوں نے دیکھا, یہ محسوس کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ صرف اسلام کی دعوت نہیں دے رہے ہیں بلکہ ایک پیغام ساتھ میں یہ بھی ہے کہ وہ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے پاس لے چلیں. اور یہ ایک ایسا قبیلہ تھا جو کہ پرشین امپائر کے جو ہے وہ بارڈر کے ساتھ رہتا تھا, یعنی عراق کا جو ایریا ہے یہ اس کے یہ عرب کے اندر یہ قبیلہ جو ہے وہ اس جگہ آباد تھا. تو ان کو یہ خوف ہوا کہ ہمارا تو پیکٹ ہوا ہے پرشین امپائر کے ساتھ, سیسنیڈ امپائر کے ساتھ, اور اگر ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو لے جائیں گے تو یہ جو سیسنیڈ امپائر ہے, جو پرشین امپائر ہے, وہاں کا کنگ جو ہے وہ اس بات کو اپروو نہیں کرے گا. اور کنگز جو ہیں وہ تو اتھارٹی چاہتے ہیں, وہ تو چاہتے ہیں کہ ان کی بات صرف جو ہے وہ مانی جائے. اور اسلام کیسا دین ہے, کیسا خوبصورت دین ہے جو انسانوں کو انسانوں کی غلامی سے جو ہے وہ آزاد کرتا ہے. تو انہوں نے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا کہ ہم اگر عرب سے آپ چاہتے ہیں کہ عرب کے قبائل سے جو ہے ہم آپ کو پروٹیکشن پرووائڈ کریں تو وہ تو ہم پروٹیکشن پرووائڈ کرنے کے لیے تیار ہیں. لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ ہم آپ کو پرشین امپائر سے بھی جو ہے وہ پروٹیکشن پرووائڈ کریں تو یہ ہمارے بس کی بات نہیں ہے, وہ ہم سے بہت طاقتور ہے. اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ جو ان کی یعنی پارشل یعنی پروٹیکشن تھی, پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کو ریفیوز کر دیتے ہیں کہ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس وقت جو ہے وہ ایبسولوٹ کمٹمنٹ چاہیے تھی قبیلوں سے. پھر پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بنی ابس سے بھی ملاقات کرتے ہیں, اور ہم نے دیکھا تھا کہ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس قبیلے کے پاس ایک دفعہ نہیں مختلف سالوں میں یعنی پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ملٹیپل ٹائمز گئے. اور اس قبیلے کے جو لوگ تھے انہوں نے بھی پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت جو ہے اس کو قبول نہ کیا. ایک شخص تھا اس قبیلے میں سے میسرہ,
اس کو پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت میں سچائی نظر آئی، وہ قبول کرنے کے لیے تیار تھا، لیکن جب قبیلے والوں نے مخالفت کی تو وہ بھی اسلام لانے کے اندر جو ہے وہ پیچھے رہ گیا۔ اور پھر لیٹر آن حجۃ الوداع کے موقع پر اس شخص نے جو ہے وہ اسلام قبول کیا، لیکن اس کو یہ افسوس رہا کہ جب میرے پاس چانس تھا کہ میں نیکیوں میں سبقت کر لیتا، میں جو ہے وہ سابقون الاولون کی جماعت میں شامل ہو جاتا، تو میں نے وہ چانس جو ہے وہ مس کر دیا۔ تو یہ تو احوال تھا جو اب تک ہم دیکھتے آئے ہیں، لیکن یثرب کے اوس اور خزرج وہ خوش نصیب قبیلے تھے جنہوں نے نہ صرف یہ کہ دعوت حق پر لبیک کہا، بلکہ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے میزبان بھی بنے، ان کے جانثار بھی بنے، اور پھر اس کے اوپر اللہ تعالیٰ سے انصار کا عظیم الشان لقب بھی پایا۔ اس جگہ رک کر میں اور آپ تھوڑی دیر کے لیے یہ سوچیں کہ امیجن کریں کہ میں اور آپ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہیں، اور پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے سامنے یہ پیغام رکھ رہے ہیں، آپ کا رسپانس ایسے موقع پر کیا ہوگا؟ آپ کیا سوچتی ہیں کہ آپ کیا رسپانس دیتی ہیں پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو؟ اچھا، آج پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو ہمارے درمیان نہیں ہے، لیکن اسلام کا پیغام تو میرے اور آپ کے سامنے ہے۔ ہم نے یقیناً یعنی اس اسلام کے پیغام کے اوپر تو لبیک کہا ہے، الحمدللہ میں اور آپ مسلمان ہیں، لیکن وہ جو پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یعنی قبیلوں سے، افراد سے وہ جو دوسری ریکویسٹ کر رہے تھے کہ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ پروٹیکشن دیں، اور تاکہ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس اسلام کی دعوت جو ہے اس کو پھیلا سکیں، تو یہ اسلام، کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ یہ ایک ایسا دور تھا جب مسلمان جو ہے وہ مغلوب تھے، ہے نا، مسلمان ایک بہت تکلیف دہ اور مشکل دور سے جو ہے وہ گزر رہے تھے، ایک مائنورٹی تھے۔ تو آج جو ہے ہم دیکھتے ہیں کہ آج بھی دنیا میں مسلمانوں کا جو حال ہے وہ ہم سب کی آنکھوں کے سامنے ہے نا۔ آج بھی اس بات کی ضرورت ہے کہ ہم اٹھیں اور اس اسلام کا جو پیغام ہے، میں اور آپ اس کو لے کر اٹھیں اور اس کے ہم جو ہیں وہ دائی بنیں۔ ہم پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو جو ہے وہ اپنائیں، اپنی زندگیوں میں اس کو محفوظ کریں، اور ان کے پیغام کو جو ہے وہ عام کریں۔ یہی وہ رستہ ہے جو کہ انشاءاللہ ہمیں اسلام کی جو ہے وہ غلبے کی طرف، اس کی بلندی کے دور کی طرف واپس لے کر جائے گا۔ اچھا، اس سے پہلے کہ ہم پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو یثرب سے آنے والے جو لوگ تھے، یعنی جو مدینہ منورہ کا پرانا نام ہے، وہاں کے لوگوں سے کس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات ہوئی، کن لوگوں سے ملاقات ہوئی، اس جو ملاقات ہے اس کے احوال کے اوپر ہم نظر ڈالیں۔ ہم اس سے پہلے یہ دیکھتے ہیں کہ یہ جو شہر تھا، جس شہر سے یہ لوگ یعنی اوس اور خزرج کے قبیلے جن کا تعلق ہے جس شہر سے، جس کو مدینہ منورہ اب آج ہم کہتے ہیں، اور اس کا پرانا نام یثرب ہے، اس کے بارے میں تھوڑا سا میں اور آپ جو ہے وہ جان لیتے ہیں۔ یہ اگر آپ کے سامنے، اگر آپ اپنی اسکرین پہ دیکھیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ یہ ایک میپ ہے آپ کے سامنے، اور اس میں یثرب کی جو لوکیشن ہے، جو مدینہ کی لوکیشن ہے، وہ آپ کے سامنے آپ کو نظر آ رہی ہے۔ یہ جو یثرب کا شہر ہے، جس کو ہم آج مدینہ منورہ کہتے ہیں، یہ مکہ معظمہ کے نارتھ میں واقع ہے، اور اپروکسیمیٹلی 280 مائلز، یا آپ کہیں کہ 450 کلومیٹر جو ہے یہ مکہ سے دور ہے۔ یہ ایک انتہائی لش گرین سٹی ہے، اور ایک ایگریکلچرل سٹی ہے، یہاں پہ کھیتی باڑی ہوتی ہے۔ اس سٹی کے ویسٹرن سائڈ کو چھوڑ کر اس کے باقی اطراف میں باغات ملتے ہیں، جن میں کھجور، انگور، سیب اور انار کافی مقدار میں جو ہے وہ پیدا ہوتے ہیں۔ اس شہر کی یعنی اس شہر کو امیجن کرنے کے لیے کہ یہ شہر کیسا تھا، میں کچھ آپ کے ساتھ جو ہے وہ اس کی پرانی پکچرز جو ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ یہ جو شہر ہے، یہ جو سٹی ہے، اس کے قریب سلا، اوہد اور ایر کے بھی جو ہیں وہ پہاڑ ہیں۔
ہسٹورینز جو ہیں ان کے نزدیک مدینہ منورہ کا سب سے قدیم اور مشہور نام جو ہے وہ یثرب ہے، اور قرآن کریم کی سورہ احزاب میں بھی یہ نام آیا ہے۔ اللہ رب العالمین فرماتے ہیں منافقین کو کوٹ کرتے ہوئے کہ یا اہل یثرب لا مقام لکم فرجعوا، اے یثرب کے لوگوں، یہ کس کو کوٹ کر رہے ہیں اللہ رب العالمین؟ غزوہ احزاب کے موقع پر منافقین کو کوٹ کر رہے ہیں کہ انہوں نے کہا اے یثرب کے لوگوں، تمہارے لیے اب ٹھہرنے کا کوئی موقع نہیں ہے، پلٹ جاؤ۔ اچھا، یہ یثرب کا جو شہر ہے اس کا نام یثرب کیسے پڑا؟ ایک روایت یہ ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام کے بیٹے سام کی اولاد میں سے ایک شخص یثرب بن کانیا جو ہے اس نے آباد کیا تھا، اور اسی کے نام پر یہ یثرب جو ہے وہ مشہور ہو گیا۔ اچھا، یثرب ایک ایسا شہر تھا جہاں 3 بڑے گروپس آباد تھے۔ ان میں سے 2 عرب قبیلے تھے، اور ایک بڑا گروپ تھا، ایک بڑا گروہ تھا جو یہودیوں پر مشتمل تھا۔ جو عرب قبیلے تھے وہ بنو اوس تھے اور بنو خزرج کے تھے، اور جو یہودی قبیلے تھے وہ 3 تھے، بنو نذیر، بنو قینقاع اور بنو قریظہ۔ اچھا، اگر آپ پورے عرب کے اندر دیکھیں تو وہ کون سے علاقے ہیں جہاں جو ہے وہ یہود آباد تھے؟ تو آپ دیکھتے ہیں کہ 2 علاقے تھے عرب کے اندر جہاں جو ہے وہ یہود آباد تھے، وہ یثرب کا علاقہ تھا اور خیبر کا۔ اس کے علاوہ سب سے قریبی یہودی جو ہیں وہ یمن میں رہتے تھے، جو ظاہر سی بات ہے کہ یثرب سے جو ہے وہ مدینہ سے جو ہے وہ کافی دور تھا۔ اچھا، یہ آپ کے سامنے ایک پکچر ہے یثرب کی، اور اس میں دکھایا گیا ہے کہ جو شہر تھا یثرب کا، یہ 3 اطراف سے جو ہے وہ والکینک جو پلینز تھے، یعنی ایک زمانے میں کبھی یہاں پر ایکٹیو والکینک ایرپشنز ہوتی تھیں، اور اس کی وجہ سے جو ہے وہ یہاں پر 3 والکینک پلینز جو ہے اس کا ظہور ہوا، وہ یہاں بنے۔ اور اس پکچر میں جو ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ انہوں نے مدینہ کو 3 اطراف سے جو ہے وہ سراؤنڈ کیا ہوا ہے۔ اچھا، اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ابھی ہم نے اس پہ بات کی کہ یہاں پہ 3 بڑے گروپس جو ہیں وہ آباد تھے، اور ان میں سے ایک جو ہیں وہ جوز تھے۔ اچھا، اب یہ دیکھتے ہیں کہ یہ جوز جو ہیں وہ جو ہے وہ یثرب میں آ کر کیسے آباد ہوئے۔ اچھا، مدینہ جو ہے یہ دنیا کی ون آف دا اولڈسٹ کمیونٹیز جو ہیں وہ یہاں پر آباد ہوئی، اور یہاں پر بہت سارے یعنی دنیا کے مختلف علاقوں سے، جس میں امالیک کے بارے میں بھی آتا ہے کہ ایمل کائٹس جو ہیں وہ بھی یہاں آ کر آباد ہوئے۔ لیکن ابھی ہمارا جو فوکس ہے وہ جو ہے وہ جوس پر ہے، جو کہ اس شہر میں آباد ہوئے، کہ وہ یہاں پر کیسے آئے، وہ کن حالات کے اندر جو ہے وہ یثرب پہنچے۔ تو اس حوالے سے ہم دیکھتے ہیں کہ سب سے پہلے جوز جو مائگریٹ ہو کر یہاں پر آئے، ان کے بارے میں آتا ہے کہ وہ لیٹ 6 سینچری BC، یعنی جب جو ہے سلیمان علیہ السلام کے بعد ان کی جو سلطنت تھی وہ 2 حصوں میں جو ہے وہ یعنی تقسیم ہو گئی، تو اس میں سے جب کنگڈم آف جودا جو تھی اس کو نبوکت نظر نے، جو کہ بیبلون کا بادشاہ تھا، جب اس نے آ کے جو ہے وہ برباد کیا، تو جو جودا کے یہود تھے، جو جوس تھے، وہ وہاں سے جو ہے وہ جان بچا کر جو ہے وہ یثرب میں آ کے جو ہے وہ آباد ہوئے۔ اس کے علاوہ اسلامک ہم روایات دیکھیں تو ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ یثرب میں جو جوز آ کر آباد ہوئے وہ یعنی اسکالرز یہ کہتے ہیں، ہسٹورینس یہ کہتے ہیں کہ یہ ایک ہی دفعہ میں نہیں آئے بلکہ ڈفرینٹ ویوز میں آئے۔ اور ایک اور میجر ویو جس میں یہ جوش مائگریشن ہوئی اس علاقے کے اندر، وہ جب رومنس نے جو ہے وہ ٹائٹس نے جو ہے وہ جیروسلم پر حملہ کیا اور جیروسلم کو برباد کیا، تو اس کے بعد جو ہے وہ جوز جو ہیں وہ وہاں سے اپنی جانیں بچا کر جو ہے وہ یثرب کے علاقے میں آئے۔ ایک اور مشہور روایت آتی ہے اور وہ تھوڑا سا ایکسپلین کرتی ہے کہ وائی یثرب، یعنی اگر یعنی نبوکت نظر اور رومن امپائر کے ظلم و ستم سے اور ان کے حملوں سے
یعنی بچنے کے لیے جو ہے وہ جوز جو ہے وہ وہاں سے نکلے، جیروسلم سے نکلے، فلسطین سے نکلے، تو وہ یثرب بھی کیوں آئے؟ تو ایک روایت یہ ہے اس حوالے سے کہ علماء یہود جو ہیں وہ نبی آخر الزماں کی آمد پر یقین رکھتے تھے، اور تورات کے ذریعے انہیں یہ بھی معلوم تھا کہ نبی آخر الزماں کا دارالہجرت ایک ایسا شہر ہوگا جو دو پتھریلی زمینوں کے درمیان نخلستان سے گھرا ہوا ہوگا۔ اچھا، ایک کریکشن میں آپ کو اس میں کر دوں کہ جو لاسٹ میں نے آپ کو سلائیڈ دکھائی تھی اس میں نے آپ سے کہا کہ یثرب جو ہے وہ تین اطراف سے جو ہے وہ والکینک پلین سے جو ہے وہ کورڈ تھا، پروٹیکٹڈ تھا۔ تو یہ تین اطراف سے نہیں تھا، سوری، یہ دو اطراف سے تھا، اور ایک طرف سے جو ہے وہ اوہد کا پہاڑ تھا جو اس سٹی کو جو ہے وہ پروٹیکٹ کر رہا تھا، جہاں سے کوئی بڑی جو ہے وہ ملٹری ایکسپیڈیشن جو ہے وہ نہیں ہو سکتی تھی۔ اچھا، واپس آتے ہیں کہ ہم جوز کی طرف۔ تو روایات سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جوز جو ہیں ان کی یعنی تورات میں یہ بات تھی کہ جو آخری نبی آئیں گے وہ کیسی جگہ پر آئیں گے؟ ایک ایسے شہر میں جو دو پتھریلی زمینوں کے درمیان نخلستان سے، اویسس سے جو ہے وہ گھرا ہوا ہوگا۔ چنانچہ ایسے شہر کی تلاش میں وہ اپنے آبائی وطن شام سے نکلے۔ اپنی سمجھ کے مطابق جس قبیلے نے کسی شہر یا آبادی کو ان خصوصیات کا حامل پایا وہ وہیں آباد ہو گیا۔ بعض تیمہ کے نخلستانوں میں آباد ہو گئے، بعض نے خیبر کو اپنا مسکن بنایا، اور ایک بڑی تعداد جو ہے وہ یثرب میں آ کر جو ہے وہ آباد ہو گئی۔ اچھا، یہ کہ آخری نبی کے حوالے سے پہلے بھی یعنی جو انبیاء آئے تھے ان کی کتابوں میں یہ پریڈکشن تھی کہ جو آخری نبی آئیں گے وہ ایک ایسے یعنی سٹی میں آئیں گے جو کہ نخلستان ہوگا، جو کہ کھجوروں کی سرزمین ہوگی۔ اس بات کی انڈیکیشن یہ تو ہم جوز کے حوالے سے دیکھ رہے ہیں، لیکن ہم نے جب سیرت کا آغاز کیا تھا تو ہم نے ایک دفعہ سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ کا واقعہ دیکھا تھا، اور ہم نے دیکھا تھا کہ سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ جو ہے وہ یعنی جب یعنی کرسچینٹی انہوں نے اختیار کی تھی تو ان کو بھی یعنی کرسچن جو راہب تھے، جو اسکالرس تھے، انہوں نے یہ بات پریڈکٹ کی تھی کہ جو ایک آخری نبی آئے گا وہ کہاں آئے گا؟ ایک ایسی جگہ پر آئے گا جو کہ ایک ایسے علاقے میں آئے گا جو کہ کھجوروں کی سرزمین ہوگی۔ تو وہ بھی جو ہے وہ آخری نبی کی تلاش میں جو ہے وہ مدینہ تشریف لائے تھے۔ اچھا، اب اس کے بعد جو ہے وہ ہم دیکھتے ہیں کہ یعنی یہود تو یہاں پر آ گئے، اب ان کو کیا مقام حاصل تھا یہاں پر؟ یہودی جو ہیں وہ جب یثرب آئے تو یہاں پہ اس کے ارد گرد کے علاقوں میں یہ انہوں نے اپنے قلعے بنائے جگہ جگہ، اور یہ اولاد کے اندر اور دولت کے اندر کثرت رکھتے تھے، تو دور دور تک جو ہے وہ ان کا کوئی ہم اثر نہیں تھا، تو بڑی پاور یہ رکھتے تھے جب یہ یہاں پر آئے، اور بڑی تیزی سے جو ہے وہ انہوں نے جو ہے وہ یہاں کے علاقے میں جو ہے وہ فلرش کیا، یہاں تک کہ اوس اور خزرج جو ہیں وہ یثرب جو ہے وہ تشریف لائے۔ تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ جو یعنی دو گروپس مزید رہ گئے جو مدینہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے پہلے بات تھے، اب اوس اور خزرج، تھوڑا سا ہم ان کا جو ہے وہ بیک گراؤنڈ دیکھتے ہیں۔ اچھا، 450 یا 451 عیسوی میں جب جو ہے وہ یمن میں جو ایک ڈیم تھا سد معارب جس کو کہتے ہیں، آپ جانتے ہیں کہ یمن جو ہے وہ ایک زمانے میں بڑا سیولائزڈ یعنی کنٹری تھا، بڑی سیولائزڈ جگہ تھی، بڑے پاورفل یہاں پہ کنگڈم تھی۔ آپ قرآن کے اندر جو ہے وہ ملکہ شیبہ اور اس کی سلطنت کے بارے میں جانتے ہیں، لیٹر آن وہاں پہ ڈیٹوریشن ہوئی۔ تو بہرحال بڑی پاورفل قوم تھی، اور انہوں نے ڈیم وہاں پہ بنایا تھا جس کے آثار آج بھی جو ہے وہ ملتے ہیں۔ تو 450 یا 451 عیسوی میں کیا ہوا تھا کہ جو انہوں نے ایک عظیم ڈیم بنایا ہوا تھا، پانی کو انہوں نے اس کے ذریعے جو ہے وہ ایکوموڈیٹ کیا ہوا تھا، ایگریکلچر لی اس کو وہ یوز کرتے تھے، وہ ڈیم جو ہے وہ پھٹ گیا، اور اس کی وجہ سے کیا ہوا تھا کہ وہاں پہ ایک عظیم جو ہے وہ سیلاب آیا تھا، اور اس کا ذکر جو ہے وہ قرآن میں بھی آتا ہے۔ اچھا، جب یہ عظیم سیلاب جو ہے وہ یمن میں برپا ہوا تو اس کی وجہ سے قوم سبا کا ایک شخص عمر بن عامر جو ہے وہ اپنے بچوں کو لے کر، اپنی اولاد کو لے کر نارتھ کی طرف جو ہے وہ منتقل ہو گیا۔ اس کے ایک بیٹے جفنا کی اولاد جو ہے وہ شام کے علاقے میں آباد ہوئی، اور غسان کے نام سے اس نے شہرت پائی۔
दूसरे बेटे हारसा ने हिजाज के पहाड़ों और रेड सी के साहिल के दरमियान उस तवील मैदानी इलाके में रिहाइश अख्तियार की जो तिहामा कहलाता है। उसकी औलाद खुजा के नाम से मशहूर है। और तीसरे बेटे सालबा की औलाद में एक शख्स हारिसा था, और उसके दो बेटे थे, एक का नाम औस था और दूसरे का खजरज। इनकी औलाद जो है वो यस्रिब में जाकर आबाद हुई, जहां पहले से अभी हमने बात की कि यहूदी जो है वो कब्जा जमाए हुए थे। एक मुद्दत तक यहूदियों ने औस और खजरज की औलाद को असल शहर और उसकी जो ग्रीन एरियाज थे, जहाँ जमीनें जो है वो बड़ी फर्टाइल थी, वहां घुसना ही नहीं दिया। और ये लोग जो अतराफ की बंजर जमीनें थी, जो बैरन लैंड था, वहां बड़ी तंगी की, बड़ी मुसीबत की जिंदगी जो है वो गुजारते रहे। आखिरकार उन्होंने अपने जो रिलेटिव्स थे गस्सानी, उनसे मदद मांगी। वो फौज लेकर आए और यहूदियों को जबरदस्ती शहर से निकालकर औस और खजरज को इस पर कब्जा दिलवाया। अच्छा, इस हवाले से कि औस और खजरज ने जो है वो गस्सानियों को जो है वो क्यों बुलाया, अ, जो है वो अपनी मदद के लिए, और उन्होंने यहूदियों को क्यों निकलवाया, इस हवाले से सीरत की किताबों में एक वाक़या आता है कि यहूदी जो थे, अच्छा, सीरत की किताबों में आता है कि इनिशियली जब यानी औस और खजरज के कबीले आए और उनको जो है वो यहूदियों ने जो है वो मार्जिनलाइज किया, तो उन्होंने क्या किया कि और उन्होंने भी देखा कि जो यहूद हैं वो बड़े असर रसूख रखते हैं, बड़ी स्ट्रेंथ है उनके पास, बड़े मालदार हैं। तो उन्होंने उनको अपने हलीफ बना लिया, उनको एलाइज बना लिया। लेकिन लेटर ऑन फिर क्या हुआ कि अंसार का जो खानदान था, यानी ये जो औस और खजरज के कबीले हैं, विद टाइम क्या हुआ कि ये जो है ये भी फलना फूलना शुरू हुए और इनके पास भी पावर आने लगी। तो यहूद ने क्या किया कि उनको अंदाजा हो गया कि अब इनके साथ हमारा यानी इत्तेहाद करना, इनको एज एलाइज लेना, ये हमारे लिए जो है वो खतरनाक हो सकता है, ये कल को जो है वो हम पर गलबा पा जाएंगे। तो उन्होंने क्या किया, मुआहदा तोड़ दिया। अच्छा, फिर आता है कि सीरत की किताबों में कि यहूदियों में से एक रईस था जिसका नाम था फत्यून। वो बहुत ही अय्याश और बदकार इंसान था, और उसने ये हुक्म दिया था कि जो दोशीज़ा लड़की ब्याही जाएगी पहले जो है वो उसके शबस्तान ऐश में आएगी। यहूदियों ने इस बात को गवारा कर लिया, लेकिन जब औस और खजरज की नौबत आई तो उन्होंने इस हुक्म से सरताबी की। आता है किताबों में कि इस जमाने में जो औस और खजरज थे उनमें से एक सरदार था, और उस आदमी का नाम था मालिक बिन अजलान। उसकी बहन की शादी हुई, तो वो ऐन शादी के दिन घर से निकली और अपने भाई जो है मालिक जो है उसके सामने जो है वो बेपर्दगी के साथ गुजरी। मालिक को गैरत आई, वो उसका घर में आया, उसने बहन को सख्त बुरा भला कहा। तो बहन ने जवाब में कहा कि हाँ, लेकिन कल जो कुछ होगा उससे भी बढ़कर है। यानी कल तो जो है वो मैं मालिक, जो आज तुम इस बात पे भड़क रहे हो कि मैं बेपर्दा गुजरी हूँ, और कल जो है वो जो यहूदियों का रईस है जो मेरे साथ करने वाला है, उस पे तुम्हें गैरत नहीं आती है। अच्छा, फिर दूसरे दिन क्या हुआ कि जब हस्बे दस्तूर मालिक की बहन दुल्हन बनकर फत्यून के खलवतगाह में गई, तो मालिक ने क्या किया कि उसने लड़कियों खवातीन वाले कपड़े पहने, और जो दुल्हन थी उसकी सहेलियों के साथ वो गया और उसने फत्यून को कत्ल करके शाम भाग गया। ये जो शाम का इलाका था, अभी हमने इस पे बात की, यहाँ पर गस्सानियों की हुकूमत थी। और जो गस्सानियों का बादशाह था, जो उनका हुक्मरान था, उसने जब ये हालात सुने कि जो यहूदी हैं वो इस तरह का यानी इस तरह की हरकतें कर रहे हैं, तो वो एक फौज लेकर आया, और उसने औस और खजरज के जो रऊसा थे, उनके जो लीडर्स थे, उनको बुलाया, और उनको जो है वो अकेले में मिला, उनको तोहफे तहाइफ दिए। फिर उसने क्या किया कि जो यहूद के लीडर्स थे, उनके जो अमीर लोग थे, उनको भी दावत पे बुलाया, और एक एक को धोखे से कत्ल करा दिया। इससे क्या हुआ कि यहूद का जो जोर था वो टूट गया, और जो औस और खजरज के कबीले थे, इनको नए सिरे से जो है वो कुवत हासिल हुई। अच्छा, इनिशियली क्या हुआ कि ये जो कबीला औस और खजरज के लोग थे, ये इनिशियली तो क्या हुआ कि इन्होंने बड़े भाईचारगी के साथ एक दूसरे के साथ रहे, और 200 बरस तक आता है कि पौने 200 बरस तक जो है ये
یہودیوں کے ساتھ ایک ہی شہر میں رہے، اور انیشلی آپس میں بھی ان کے جو ہیں وہ بڑے اچھے تعلقات تھے، بڑے محبت کے ساتھ بھائی چارے کے ساتھ یہ رہتے رہے۔ لیکن پھر کیا ہوا کہ وتھ ٹائم کیا ہوا کہ ان کے درمیان جو ہے وہ آپس میں جھگڑے ہونے لگے۔ حالانکہ یہ ایک ہی لینیج کے تھے، اوس اور خزرج، اور ان کے آپس میں شادی بیاہ کے رشتوں کے تعلقات بھی تھے، لیکن بہرحال ان کے اندر جاہلیت کی جو ہے وہ خوبیاں تھیں، اور چھوٹی چھوٹی باتوں کے اوپر یہ آپس میں جو ہے وہ لڑتے جھگڑتے تھے۔ اور یہ جو ان کی چھوٹی موٹی لڑائیاں تھیں، یہ انیشلی تو جو ہے وہ چھوٹی چھوٹی باتوں کے اوپر، یعنی زمین کے قبضے کے اوپر، جانوروں کے پانی پلانے کے اوپر، اور کون جو ہے وہ کون سا یعنی زرخیز علاقہ جو ہے قبضے میں رکھے گا اپنے، ان باتوں پر ہوتی رہی۔ اور آتا ہے کہ جو چھوٹی موٹی ان کی لڑائیاں تھیں، اس کے علاوہ 11 خون ریز مارکے بھی جو ہیں وہ ان کے درمیان جو ہے وہ برپا ہوئے، جن میں سے آخری مارکا جو ہے وہ یوم بعاث، ہجرت سے صرف 5 سال پہلے پیش آیا، اور دونوں قبیلوں کے بڑے بڑے سردار جو ہیں وہ اس میں مارے گئے۔ اچھا، اب یہ جو جنگ بعاث ہے، یہ دراصل اوس اور خزرج کے درمیان ایک لمبی خانہ جنگی کا آخری اور بڑا مارکا تھی، جو 10 سال سے زیادہ عرصے تک چلتی رہی۔ اس جنگ کا جو فائنل یعنی اس کی جو جنگ ہوئی، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور خزرج کے لوگوں کی جب ملاقات ہوئی تو اس سے لگ بھگ کوئی 2.5 سے 3 سال پہلے جو ہے وہ اس جنگ کا جو ہے وہ خاتمہ ہوا تھا۔ اچھا، اب ہم تھوڑا سا یہ دیکھتے ہیں کہ یہ جو یعنی ہم نے ابھی بیک گراؤنڈ دیکھا، اس کی امپورٹنس کیا ہے۔ ابھی جو ہم نے بیک گراؤنڈ دیکھا اوس اور خزرج کا، تو اس کا ایک امپیکٹ ہوا ان کے، جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سامنے اسلام کی دعوت رکھی، تو انہوں نے اس دعوت کو جو ہے وہ ایک سیرت نگار بڑا خوبصورت اس کے لیے فریز یوز کرتے ہیں، کہ وہ کہتے ہیں کہ جیسے کوئی پیاسا جو ہوتا ہے وہ پانی کی طرف لپکتا ہے، تو بالکل اسی طرح سے جو خزرج کے لوگوں کے سامنے جب پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی دعوت رکھی، تو وہ بالکل اسی طرح سے جو ہے وہ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کی طرف جو ہے وہ لگ گئے۔ تو ایسا کیوں ہوا؟ یعنی اس سے پہلے تو ہم دیکھتے آئے تھے کہ جتنے بھی قبیلے تھے وہ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو، یا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو سختی سے رد کر رہے تھے، یا وہ کوئی ایکسکیوزز پیش کرتے تھے، یا وہ کوئی گول مول سے جواب دیتے تھے۔ تو اس قبیلے نے یعنی اتنے آگے بڑھ کر جو ہے وہ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت پر لبیک کیوں کہا؟ تو اس کا سب سے پہلا، یعنی جب ہم نے بیک گراؤنڈ دیکھا اس کو اگر آپ سامنے ذہن میں رکھیں، تو پہلا ریزن جو ہے وہ یہ کہ یہ ایک لمبے ٹائم سے جو ہے وہ یہودیوں کے ساتھ جو ہے وہ میل جول رکھتے تھے، ان کے ساتھ، یہودیوں کے ساتھ ان کا ایک انٹریکشن تھا، اور اس کی وجہ سے کیا تھا کہ ان کے کان میں نبوت کی، وحی کی، کتاب، شریعت، اس طرح کی جو ساری ٹرمز تھی ان کے لیے نئی نئی تھی، ہے نا۔ اس سے پہلے جو ہم نے قبیلوں کی جن کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دعوت دے رہے تھے، وہ تو سارے کے سارے بت پرست قبیلے تھے، ہے نا۔ یہ خود تو بت پرست تھے، لیکن کیونکہ یہ یعنی رہتے یہود کے ساتھ تھے، اور یہود کیونکہ اہل کتاب ہیں، تو یہ ان تمام ٹرمز سے جو ہے وہ واقف تھے، اور اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اسلام کی دعوت پیش کی تو یہ ان کے لیے باقی عرب کی نسبت جو ہے وہ غیر مانوس آواز نہیں تھی۔ پھر دوسرا جو ہے وہ ریزن یہ کہ ابن ہشام اور تبری نے ابن اسحاق کے حوالے سے لکھا ہے کہ اپنے ہمسایہ یہودیوں کی باتوں سے ان کو اکثر یہ معلوم ہوتا رہتا تھا کہ یہ لوگ بڑی بے چینی کے ساتھ ایک نبی کی آمد کے منتظر ہیں، جس کے آنے کی پریڈکشنز ان کی کتابوں میں لکھی ہوئی ہیں۔ وہ دعائیں مانگا کرتے تھے کہ جلدی سے وہ آئے تو غیر یہودی قوموں کا غلبہ مٹے اور ہمارے عروج کا دور شروع ہو۔ خصوصیت کے ساتھ جب کبھی اوس اور خزرج کے ساتھ ان کی دشمنی ہوتی تو وہ کہتے تھے کہ عنقریب ایک نبی آنے والا ہے، ایک نبی موعود پرومسڈ میسنجر کا وہ انتظار کر رہے تھے، اور وہ کہتے تھے کہ جب وہ آئے گا تو ہم اس کی پیروی کریں گے اور اس کے ساتھ ہو کر تم کو ایسا ماریں گے جیسے عاد و ارم مارے گئے تھے، یعنی جیسے عاد و ارم کا آج کوئی نام و نشان نہیں ہے، یہ قومیں بالکل صفحہ ہستی سے مٹ گئی ہیں، ہم بھی تمہیں ایسے ہی ختم کریں گے۔ اچھا، قرآن کے اندر جو ہے وہ ان کی ان باتوں کی طرف اشارہ کیا گیا ہے، سورہ بقرہ کی آیت ہے جس میں اللہ رب العالمین فرماتے ہیں وَقَانُوا مِن قَبْلُ
यस्तफ्तिहूना अलल्लज़ीना कफरू, और इससे पहले वो खुद काफिरों के मुकाबले में फतह और नुसरत की दुआएं मांगा करते थे। तो यहूदियों की इन बातों से औस और खजरज के लोगों में जज्बा पैदा हो गया था कि अगर वो नबी आए तो सबसे पहले आगे बढ़कर वही उसकी पैरवी अख्तियार कर लें, ताकि यहूदी उन पर सबकत न ले जाने पाए। अच्छा सर, अभी हमने इस पे बात की कि हालांकि खुद बुत परस्त थे, तो फिर यहूदियों से उनकी दुश्मनी भी थी, वो जेलसी भी रखते थे। तो फिर यहूदियों से वो क्यों चाहते थे कि वो आगे बढ़ जाएं? क्योंकि अगर आप देखें तो अंसार जो है, जो बुत परस्त थे, तो लेकिन साथ में वो इलिटरेट भी थे। एक तो ये कि बुत परस्ती की वजह से उनके दरमियान कुछ ऐसी आदतें थी जो जनरली दुनिया में कोई भी जो है वो अच्छी नहीं समझता। यानी कसरत से शराब नोशी करना, जिना करना, बच्चियों को, लड़कियों को जो है वो जिंदा दफन करना, ये चीजें जो है वो यानी बुरी समझी जाती थी। और फिर दूसरी बात ये कि ये इलिटरेट थे। ये इनका जो मजहब था वो सिर्फ ओहाम के ऊपर जो है वो मबनी था। इनके पास कोई किताब नहीं थी, कोई शरीयत नहीं थी। तो ये जो है वो यहूद से जेलसी रखते थे उनकी इल्म फजल की वजह से। इल्मी तौर पे वो उनसे बरतर हैं, वो उसको जो है वो मानते थे। यहूद ने मदीना में जो इल्मी मदारिस कायम किए हुए थे और जिनको बैतुल मदारिस कहते थे, इनमें तौरात की तालीम होती थी। तो अंसार जाहिर थे, तो उनके ऊपर जो है वो यहूदी उलमा का, यहूदी अवाम का जो है वो यानी जो उनकी सुपीरियरिटी थी उसका असर जो है वो पड़ता था। यहाँ तक आता है इस किताबों के अंदर कि अंसार में से जिसकी औलाद जिंदा नहीं रहती थी, वो मन्नत मानता था कि बच्चा जिंदा रहेगा तो यहूदी बना दिया जाएगा। अच्छा, फिर तीसरा असर ये था कि आपस में जो औस और खजरज थे वो बरसों से लड़ रहे थे। अभी हमने जंग बोअस के हवाले से बात की, और इस जंग ने जो है वो इनको यानी मुकम्मल तौर पर जो है वो तबाह कर दिया था। ये लोग जो है वो इस जंग की वजह से जो है वो बहुत तंग आ गए थे, और किसी ऐसी लीडरशिप के तलबगार थे जो इनको आपस में जो है वो यूनाइट करे। कुरान मजीद में इनकी इस हालत की तरफ सूरह आल इमरान में इशारा किया गया। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं, वकुंतुम अला शफा हुफरतिम मिनन्नार फअनकदाकुम मिनहा, और तुम आग से भरे हुए एक गड्ढे के किनारे पर थे, अल्लाह ने उससे तुम्हें बचा लिया। तो अक्सर जो हिस्टोरियंस हैं वो कहते हैं कि जंग बॉस जो है वो मदीना मुनव्वरा से शजर इस्लाम की बारावरी का पेश खैमा साबित हुई। सही बुखारी में उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा से रिवायत आती है कि जंग बॉस को खुदा ने अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कराया था। चुनाचा जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए तो अंसार के जो लीडर्स थे, जो अंसार के दरमियान आपस में इंतशार था, वो उसमें मुब्तला थे। उनके रूसा कत्ल हो चुके थे और अंसार निहायत ज़ईफ और दरमांदा हो चुके थे। इसलिए ये दिन खुदा ने अपने रसूल पर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अंसार के ईमान लाने के लिए भेजा था। तो जंग की वजह से क्या हुआ, क्यों यानी जंग जो है वो इस्लाम लाने का पेश खैमा बनी, कि उनकी जो टॉप लीडरशिप थी, सारे सीनियर्स थे, वो इस जंग में जो है वो मारे गए थे। अब जो पीछे बचे थे वो सारे यंगस्टर्स थे, सारी यूथ थी। और ये यूथ जो है वो पिछले 10 साल से सिर्फ खूनरेजियां देख रही थी, लड़ाइयां देख रही थी, और वो इससे थक चुके थे। वो देख रहे थे कि ये कैसे उनको उनके यानी जो जरखेज इलाके हैं, उनकी इकोनॉमी है, उसको ये जंग जो है वो तबाह बर्बाद कर रही है। और वो चाहते थे कि अब कुछ नया हो, कोई ऐसी चीज हो जो उनको जिंदगी के मकसद की तरफ लेकर आए, उनको एक नया रास्ता मिले। और सच्ची बात ये है कि जो नौजवान है उनका जहन बदलना जो है वो आसान तर होता है बनिस्बत उन लोगों के जो कि अपनी जो उम्र में सीनियर्स होते हैं और अपने तरीकों के अंदर जो है वो पुख्ता होते हैं। अच्छा, जो जंगी बॉस थी उसमें जो इनकी टॉप लीडरशिप थी, औस और खजरज दोनों कबीलों की, उसका ऑलमोस्ट मुकम्मल तौर पर जो है वो सफाया हो चुका था। लेकिन एक शख्स था जो इस जंग से जो है वो बच निकला था। वो कौन था? वो अब्दुल्ला बिन अबई उबई बिन सलूल था, जो लेटर ऑन हम जानते हैं कि मदीना के अंदर जो मुनाफिकीन है उनका जो है वो सरदार बनेगा।
अच्छा, ये जो अब्दुल्ला बिन उबई था, इसने ये खजरज के कबीले से था, लेकिन ये जंग बॉस में जो है वो इसने शिरकत नहीं की थी। उसको लग रहा था कि ये जंग जो है वो बिल्कुल बेकार है, फ्यूटाइल है, सिर्फ लॉस होगा, इसका कोई फायदा नहीं है। और इस जंग के अंदर हुआ भी यही था कि जो यानी जो दो कबीले थे औस और खजरज के, जो औस के कबीले थे उसके एलाइज बन गए थे दो यहूदी कबीले, बनु खुजा, सॉरी बनु कैनका जो है वो खजरज के कबीले का जो है वो, यानी उन्होंने उसको सपोर्ट किया था। और जो बकिया दो कबीले थे, बनी कुरैजा और एक और कबीला, मेरा जहन में उसका नाम अभी इस वक्त स्किप कर रहा है, तो वो औस को जो है वो सपोर्ट कर रहे थे। और इस जंग के अंदर क्या हुआ था कि बहुत मार्जिनली जो है वो औस का कबीला जो है वो उसको बढ़तरी हासिल हुई थी। लेकिन ऐसी बढ़तरी हासिल नहीं हुई थी कि यानी उस फतह को वो सेलिब्रेट करते, क्योंकि जानी नुकसान बहुत हुआ था और बहुत वाज़ेह बढ़तरी जो है वो हासिल नहीं कर सके थे। तो जो अब्दुल्ला बिन उबई बिन सलूल था, ये स्मार्ट आदमी था, ये पहले से अंदाजा लगा चुका था कि ये जंग जो है वो बेकार है, इसका कोई फायदा नहीं होगा। तो इसने जो है वो इस जंग के अंदर, और आप सोच सकते हैं कि एक ट्राइबलिस्टिक सोसाइटी के अंदर एक लीडर जो है वो जंग के अंदर शिरकत ना करे, एक बड़ी बात थी। तो क्योंकि उसने जो है वो इस जंग में शिरकत नहीं की थी, तो इसको जो यसरब के लोग थे वो एज ए न्यूट्रल पर्सन देखते थे, एक ऐसा शख्स देखते थे जो सुलह पसंद है। फिर ये शख्स जो है वो दौलतमंद भी बहुत था, बाअसर भी बहुत था, सियासी तौर पर चालाक इंसान भी था। तो इसीलिए दोनों कबीले जो हैं वो इसको मुत्तफका तौर पर जो है वो अपने रहनुमा चुनने के लिए जो है वो तैयार थे। और बाज रिवायात के मुताबिक लोग उसकी बादशाहत का जो है वो ऐलान करने वाले थे, बिकॉज उनको नजर आ रहा था कि अब हमें, यानी क्योंकि यानी आप जानते हैं कि मक्का में भी ऐसे ही था कि वहां पे कोई एक सिंगल लीडर नहीं था जो पूरे मक्का को जो है वो रूल कर रहा। और एक सिंगल लीडर जब कहीं होता है तो पूरी कौम उसके नीचे जो है वो यूनाइट होती है। तो जैसे मक्का के अंदर था कि हर कबीले का एक अपना सरदार था, और फिर वो जो है वो एक पार्लियामेंट्री सिस्टम था उनका, दारुल नदवा में बैठ कर जो अपने मसाइल हल करते थे। तो मदीना में भी जब उन्होंने देखा कि ये, यानी सेपरेट लीडरशिप होने की वजह से उनके आपस में जो है वो झगड़े होते हैं, तो उनको लगा कि अब हमें एक सिंगल, एक यूनाइटेड लीडर जो है वो चाहिए। अच्छा, ये जो अब्दुल्ला बिन उबई था, ये क्योंकि सीनियर मोस्ट था, बड़ा स्मार्ट था, बड़ा माला दौलत और रसूल रसूख का था, तो इसके अंदर जो है वो तकब्बुर भी बहुत था। और इसको नजर आ रहा था कि मेरा, यानी मेरे पाए का जो है वो कोई और लीडर जो है वो मौजूद नहीं है। तो ये भी जो है वो इंतजार में था कि कब जो है वो इसको जो है वो औस और खजरत जो है वो अपना लीडर चुने। और इसकी आता है रिवायात में कि इसकी ताजपोशी की, इसकी जो क्राउनिंग सेरेमनी थी उसके इंतजामात चल रहे थे। और फिर क्या हुआ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खजरज के कुछ लोगों को इस्लाम की दावत दी, और फिर वहां से इस्लाम जो है वो फैलना शुरू हो गया। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इवेंचुअली, फिर हम जानते हैं कि मदीना तशरीफ ले आएंगे, तो जो उसके जितने प्लान्स थे, जो वो सोच रहा था कि मैं अब इनका यूनाइटेड लीडर बनूंगा, उसके जितने बादशाह के ख्वाब थे वो चकनाचूर हो गए। और वो दुश्मनी और हसद पर जो है वो उतर आया। इनिशियली वो ने उसने इस्लाम कबूल नहीं किया था, लेकिन लेटर ऑन बदर में जब फतह हुई मुसलमानों को, तो ये जो है वो लोगों को यानी दिखाने के लिए, इस्लाम को जब देखने लगा कि तमाम तरफ फैल रहा है, तो लोग मुसलमानों की जमात में शामिल रहकर उसको तबाह बर्बाद करने के लिए ये ईमान, जो अब्दुल्ला इब्न उबई बिन सलूल था, ये ईमान ले आया, लेकिन था ये मुनाफिक। अच्छा, इंशाल्लाह इसके बारे में हम लेटर ऑन इंशाल्लाह हम बात करेंगे। वापस हम अपने जो है वो टॉपिक के ऊपर आते हैं कि हम जिस पे बात कर रहे थे कि वो क्या रीजंस बने जिसकी वजह से जो है वो जो औस और खजरज के लोग थे वो बहुत आगे बढ़कर जो है वो इंस्टेंट, यानी अब तक सारे कबाइल जो है वो रिफ्यूज कर रहे थे, वो मुखालफत कर रहे थे, वो इनकार कर रहे थे, ये उसकी बनिस्बत इन्होंने क्या किया कि आगे बढ़कर जो है वो इस्लाम कबूल किया। अच्छा, इसके बाद हम देखते हैं कि अभी हम इस पे इंशाल्लाह थोड़ा सा और डिटेल में देखेंगे कि वो कौन सी पहली मुलाकात थी खजरज के लोगों के साथ, जो है वो उनके ईमान लाने का जो है वो सबब बनी। लेकिन उससे पहले कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हम उस मुलाकात को देखें कि जो कि खजरज के कुछ अफराद के साथ हुई, और जो यसरब के अंदर जो है वो
इस्लाम फैलने का सबब बनी। उससे पहले हम देखते हैं कि रिवायात से हमें पता चलता है कि इस्लाम का पैगाम जो है वो, यानी यसरब में जो है वो इससे पहले भी पहुंच चुका था। और जिस शख्स के पास ये इस्लाम पहुंचा था उसका नाम आता है सुवेद बिन सामित। थोड़ा सा हम ये जो सुवेद बिन सामित हैं इनके हवाले से जो है वो हम जो रिवायात आती हैं, जो तारीख की किताबों में जो इनका अहवाल आता है उसको हम जो है वो देख लेते हैं। तो सीरत की किताबों में आता है कि मदीने के सबसे पहला शख्स जो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिले वो सुवेद बिन सामित थे। ये बहुत बहादुर थे, बड़े इंटेलिजेंट थे, शेरो शायरी में इनको बड़ा कमाल हासिल था। और ये एक बहुत ही नोबल लिनिएज से जो है वो बिलोंग करते थे और अपनी कौम के अंदर कामिल कहलाते थे। इब्ने साद जो है, जो कि हिस्टोरियन है, सीरत निगार हैं, वो कहते हैं कि इनको इनका नाम कामिल क्यों इनको लक़ब दिया गया था। वो कहते हैं कि जो शख्स अपनी कौम में बाइज्जत और साहिब अक्लो राय होता, लिखना पढ़ना भी जानता, तीर अंदाजी और तैराकी में भी माहिर होता, उसको जाहलियत के जमाने में कामिल कहा जाता था। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उनकी रिश्तेदारी भी थी। यानी ये हम सुवेद बिन सामित जिनके बारे में बात कर रहे हैं, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इनकी रिश्तेदारी भी थी। उनकी माँ लैला बिनते अमर जो है वो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा की वालदा सलमा बिनते अमर की सगी बहन थी। वो हज या उम्रे के लिए मक्का आए तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने रूटीन के मुताबिक इनसे मिले और इनके सामने अपनी दावत पेश की। उन्होंने कहा, शायद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास भी वही चीज है जो मेरे पास है। प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, आपके पास क्या चीज है? उन्होंने कहा, मुजल्ला लुकमान, यानी हिकमत लुकमान। प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो मुझे सुनाइए। उन्होंने इसे पढ़कर सुनाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये अच्छा कलाम है, मगर मेरे पास जो चीज है वो इससे अफजल है। वो कुरान है जो अल्लाह ताला ने मुझ पर नाजिल किया है। वो हिदायत और नूर है। फिर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको कुरान सुनाया और इस्लाम की तरफ दावत दी। उन्होंने इससे जो है वो मुंह नहीं मोड़ा और कहा कि फिल वाक़या ये एक अच्छा कलाम है। इसके बाद वो मदीना वापस गए और कुछ मुद्दत बाद खजरज ने उन्हें कत्ल कर दिया। ये जंगे बुआस से पहले का वाक़या है। और रिवायात में आता है कि प्रोबेबली ये जो है वो ईमान ले आए थे। अच्छा, मदीने के एक दूसरे वक्त से मुलाकात का भी हम अहवाल देख लेते हैं। ये इब्ने हिशाम और तबरी ने मोहम्मद बिन इसहाक की रिवायत नकल की है कि जंगे बुआस से पहले जबकि औस और खजरज के दरमियान अदावत की आग भड़क उठने के लिए तैयार थी, औस की एक शाख बनी अब्दुल अशल का एक वफ्द अबुल हैसर अनस बिन राफे की क़यादत में मक्के आया ताकि खजरज खजरज के मुकाबले में कुरैश को अपना हलीफ एलाय बनाने की कोशिश करें। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन लोगों की आमद का इल्म हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे मिलने के लिए तशरीफ ले गए और उनसे फरमाया, क्या तुम उस चीज से बेहतर चीज कबूल करना पसंद करोगे जिसके लिए तुम आए हो? उन्होंने कहा, वो क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं अल्लाह की तरफ से उसके बंदों की तरफ भेजा हुआ रसूल हूँ। उनको ये दावत देने आया हूँ कि उसके सिवा किसी की बंदगी ना करें और ना उसके साथ किसी को शरीक ठहराएं। मेरे ऊपर एक किताब नाजिल की गई है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको इस्लाम की तालीमात बताई और कुरान सुनाया। वफ्त में एक नौजवान अयास बिन मुआज भी थे। उन्होंने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें सुनकर कहा, लोगों, वल्लाह ये चीज उससे बेहतर है जिसके लिए तुम आए हो। यानी तुम तो, यानी जो कुरैश है उनके अंदर एक एलाय ढूंढने के लिए आए हो, सिर्फ एक दुनिया के कुछ फायदे के लिए आए हो। ये चीज जो शख्स ये पेश कर रहा है ये तो उससे भी कहीं बेहतर है। मगर अबुल हैसर ने बथा की मिट्टी उठाकर उनके मुंह पर मारी और कहा, हमें इन बातों से माफ करो, हम किसी और काम के लिए आए हैं। यानी कि हम तो चाहते हैं कि कुरैश हमारे एलाइज बन जाएं, हमें जो है वो मदद फराहम करें, और तुम क्या कर रहे हो उल्टा, यानी कुछ ऐसे असबाब यानी सामने लेकर आ रहे हो जिसकी वजह से उनसे हमारी दुश्मनी हो जाए, वही हमारी जान के प्यासे बन जाए। इसके ऊपर आता है कि इयास जो है वो चुप हो गए और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठकर तशरीफ ले गए।
ان لوگوں کے مدینہ واپس جانے کے بعد جنگ بعاث پیش آ گئی، اور اس پر کچھ زیادہ مدت نہ گزری تھی کہ ایاس کا انتقال ہو گیا۔ ان کی موت کے وقت جو لوگ موجود تھے ان کا بیان ہے کہ آخر وقت تک وہ ان کی زبان سے اللہ کی تحلیل و تکبیر اور حمد و تسبیح سنتے رہے، یعنی کہ وہ موت کے وقت کیا پڑھ رہے تھے؟ سبحان اللہ، الحمد للہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر۔ اس لیے ان کو اس امر میں کوئی شک نہ تھا کہ جو وہاں کے لوگ تھے یثرب کے، کہ ایاس جو ہیں وہ اس مجلس سے اسلام قبول کر آئے تھے اور انہوں نے اسلام پر ہی جان دی تھی۔ اچھا، اس کے بعد یعنی جو احوال ہم دیکھیں گے، اور انشاءاللہ وہ ہم نیکسٹ کلاس میں انشاءاللہ جو ہے وہ کور کریں گے، وہ اوس اور خزرج کے قبیلوں میں سے خزرج کے قبیلے کے ساتھ جو پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات ہوئی، اور گروپ آف 6 پیپل تھے جن سے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ملاقات کی اور ان کے سامنے اسلام کی دعوت پیش کی، اور یہ قبیلہ جو ہے وہ ایمان لایا۔ اس کا احوال انشاءاللہ ہم جو ہے وہ نیکسٹ کلاس میں پڑھیں گے۔ ایک آخری بڑا خوبصورت جو ہے وہ نعیم صدیقی صاحب نے محسن انسانیت میں جو ہے وہ اس کے اوپر ایک بہت خوبصورت جو ہے وہ پیسج لکھا ہے، میں اس کو آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں، اور اس پر ہم انشاءاللہ آج کی کلاس ختم کریں گے۔ وہ کہتے ہیں کہ مکہ میں زندگی ختم ہو جانے کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم طائف سے پوچھنے گئے کہ آیا تم سچائی کی مشعل کو اٹھا سکتے ہو؟ طائف نے جواب دیا کہ میں تو مکہ سے بھی بڑھ کر نااہل ہوں۔ ابھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس یاس انگیز جواب کے اثر ہی میں تھے کہ دور سے یثرب کی دھیمی سی آواز آئی کہ میں مدینۃ النبی بننے کو حاضر ہوں، میں نور حق کی مشعل کو اٹھاؤں گا اور ساری دنیا کو روشنی دوں گا، میری گود میں نیکی کا نظام پرورش پائے گا اور میرے گہواروں میں ایک نئی تاریخ پروان چڑھے گی۔ طائف قریب تھا اور دور ہو گیا، یثرب دور تھا مگر قریب آ گیا۔ تو انشاءاللہ اب یعنی یہ جو یثرب سے آنے والے جو 6 خزرجی ہیں ان سے ملاقات کا احوال انشاءاللہ ہم نیکسٹ کلاس میں کور کریں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔